क्या आप एक ऐसी माँ हैं जिसको महसूस हो रहा है कि उसकी औलाद उसके लिए अपने दिल में बुग़्ज़ लेके बैठी हुई है? क्या आप एक ऐसी माँ हैं जिसके बच्चे माँ को ही ब्लैकमेल करके उसको ख़ामोश करवा देती है? क्या बच्चे बाप को हीरो और आपको अपनी ज़िंदगियों का विलन तस्वुर करते हैं? क्या आपकी अपनी ममता आपकी कमज़ोरी बनती जा रही है? अगर हाँ, तो मेरी आज की वीडियो आपके लिए होने वाली है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना खान, कैसे हैं आप सब? मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज की वीडियो आप सबकी ही बहुत ज़्यादा फ़रमाइश के ऊपर मैंने ये टॉपिक आज बनाया है कि माँ किस तरह रुलती है, रुस्वा होती है अपनी औलाद के हाथों, जबकि वो उसकी मोहब्बत में आकर उसकी इतनी खिदमत कर रही है और उसको बुरे रास्ते से बचने का कह रही है, अच्छे रास्ते की तरगीब दे रही है। लेकिन इसके बावजूद अगर बच्चे माँ को ही अपना दुश्मन समझने लगे तो माँ क्या करे? और साथ में ही मैं आपको चॉकलेट फज बिस्किट की एक बहुत ही आसान और झटपट पड़ जाने वाली एक रेसिपी बताऊँगी। साथ के साथ मैं बताती भी रहूँगी, टॉपिक भी कवर करूँगी, लेकिन अगर कोई चीज़ मैं नहीं बता पाई तो मैं ऊपर स्क्रीन चलती रहेगी तो मैं इसके ऊपर भी लिखकर आपको ज़रूर गाइड करती रहूँगी। और बहुत ही अच्छी मज़ेदार बन के ये रेसिपी तैयार होती है मीठे की। और मैं ये तकरीबन 2012 या 2013 से बना रही हूँ और उस वक़्त यकीन करें कि ये यूट्यूब पे नहीं आई थी। उस वक़्त मैंने भी किसी से सीखी थी ये, लेकिन उस वक़्त ये यूट्यूब पे नहीं आई थी, लेकिन अब शायद यूट्यूब पे हो, लेकिन इस तरीके की नहीं है और दूसरी तरीकों से ज़रूर बन जाएगी। अच्छा, ये मैंने मिलाई अलग कर ली थी कि मैं इसका फिर देसी घी निकालूँगी। देसी घी हमें घर पे ही बन के इतना अच्छा तैयार मिल जाता है कि फिर कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। थोड़ा-सा बस मैं रेसिपी की तरफ आपको बता दूँ कि मैं दूध मैंने तकरीबन ये आधा किलो के करीब मैंने हल्का गरम बॉयल होने के लिए रख दिया था, क्योंकि ये मेरे पास पहले से ही बॉयल था। अब मैं इसमें 3 चम्मच भर के कॉफ़ी पाउडर पानी में मिला के इस दूध के अंदर ऐड कर दूँगी। फिर दूध में मैं चीनी डाल दूँगी। चीनी सिर्फ़ 2 चम्मच डालूँगी, क्योंकि बाकी आगे सारी चीज़ें बहुत मीठी हैं, इसलिए इस दूध को मैंने बहुत मीठा नहीं करना। एक तरफ मैंने ये कॉफ़ी डिज़ोल्व कर ली है और ये मैं डाल दूँगी दूध के अंदर। 2 दूध आप देख रहे होंगे कि और 2 कप रखे हुए हैं। एक में मैं कॉर्नफ्लोर डालूँगी और एक में मैं कोको पाउडर डालूँगी। कोको पाउडर 3 चम्मच भर के जाएगा और कॉर्नफ्लोर भी तकरीबन 3 चम्मच भर के मैं दूध के अंदर पहले मिलाऊँगी, फिर आहिस्ता-आहिस्ता अब मैं मीठे में सॉरी दूध के अंदर दाखिल कर दूँगी इसमें। तो अब आप आगे की रेसिपी देखते रहिएगा। और वो माएँ जो बच्चों के हाथों अपने ही घर में रुसवा हो रही हैं, ब्लैकमेल हो रही हैं, हालाँकि वो उनको सही की ही तरकीब दे रही हैं, सही की ही डायरेक्शन उनको बता रही हैं। मैं उनको ये बताना चाहूँगी कि अगर वो ये समझ रही हैं कि मैं इस वीडियो में उनके बच्चों के ऊपर कोई मैजिक कर देने की कोई ट्रिक बता रही हूँ, तो ऐसा मैं नहीं बता रही, बल्कि मैं आपको बताने वाली ये हूँ कि बाज़ दफ़ा हम बात तो अच्छी कर रहे होते हैं, लेकिन या तो हमारा तरीका गलत होता है या हमारा लहज़ा गलत होता है। ये ही 2 रीज़न होती हैं कि आज हमारी औलादें हमसे दूर हो चुकी हैं। आपने अक्सर सुनी है होगी ये बात ज़रूर, मैंने बहुत सुनी है अपने रिलेटिव के अंदर और देखी भी है ऐसे एक्सपेरिमेंट, ज़रूर एक्सपीरियंस किए हैं मैंने। और आपने किए हो तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कुछ ऐसे लोग या कुछ ऐसे एक्सपीरियंस आपने लोगों के देखे या सुने हैं? क्या आपने देखा हो कि वो फलानी को देखो वो तो अपने बच्चे को बिल्कुल भी जान नहीं मारती, बिल्कुल तवज्जो नहीं देती, बाहर से खाना आता है, जैसा बच्चे सो रहे हैं, उठ रहे हैं, उसको कोई फ़िक्र नहीं है अपने बच्चों की, लेकिन उसके बच्चे देखो यार, वो उसके गोडू पकड़ के बैठे हुए हैं। वो उसके कदमों में बैठे हुए हैं, अपनी माँ को इतनी मोहब्बत करते हैं, इतनी इज़्ज़त करते हैं। या अगर वो बच्चे जवान हो गए तो आप देख रहे होंगे कि माँ को उन्होंने हाथों में रखा हुआ है। और वो माएँ जो कि बच्चों के सर पे सवार हैं, उनके पीछे लगी हुई हैं कि नहीं ये तो बस मेरी है पक्की जन्नत का रास्ता, इसको तो मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से सीधा करके ही छोड़ना है। ऐसी माँओं को हमेशा ही हमने रोते सिसकते हुए देखा है, ज़लील होते देखा है, रुसवा होते देखा है, और ये एक सच है। क्यों? यही मैं चीज़ आज आपको बताने वाली हूँ। इसमें सबसे ज़्यादा तकलीफ़दा जो बात होती है उसमें ये होती है कि बच्चे ही आपको ब्लैकमेल करने लगते हैं। जी हाँ, माँओं को ही ब्लैकमेल करने लगते हैं और रीज़न ये होती है वो चीज़ें, वो पर्दे जो वालिद के गुस्से से बचाने के लिए ममता से मजबूर होकर किसी माँ ने अपने शौहर को इसलिए नहीं बताया कि ये इस बच्चे को मारेंगे, पीटेंगे तो मैं छुपा लूँ। वो बच्चे वही बात बता के उस माँ को ब्लैकमेल करते हैं कि अगर हमारी कोई बात आपने बताई पापा को, तो हम आपकी वो बात बता देंगे कि आपने ये वाली शिकायत तो लगाई नहीं थी उनको, आपने उनको अंधेरे में रखा। इसमें देखें आपकी गलती ये होती है, ख़ास तौर पे ये वाले जुमले बच्चे उस वक़्त कहते हैं जब बच्चों को ये मालूम हो कि उनके जो दूसरे बहन-भाई हैं, उनसे कोई गलती हुई हो या उनसे कोई ऐसी हरकत हुई हो कि आपने उसको पर्दा रख लिया हो। आपने पर्दा तो रख लिया, लेकिन फिर वो आपने अपने हस्बैंड को नहीं बताया। ठीक है कि बच्चे के ऊपर गुस्सा करेंगे, राई का पहाड़ बन जाएगा। अब जब दूसरा बच्चा गलती करता है, आप उसको धमकी देती हैं कि मैं अब तुम्हारे वालिद से शिकायत करूँगी। वो बच्चा कहता है ठीक है, आपने उसकी तो शिकायत की नहीं थी, यानी कि उसके किसी दूसरे बहन या भाई की। आप मेरी शिकायत करेंगी, मैं बता दूँगा कि आपने
اس فلاں نے میرے بھائی کی یا بہن کی تو یہ بات بتائی نہیں، آپ سب کے پردے تو رکھتی ہیں، میری کیسے بتائیں گے آپ؟ یہاں پر آ کے ماں بلیک میل ہو جاتی ہے۔ بہت سی ایسی چیزیں غلط راستے پہ بچے نکل جاتے ہیں، نہیں بتا پاتی۔ اس میں آپ کو سب سے پہلے یہ بتا پاؤں گی، کسی ایک بہن بھائی کی بھی بات کسی دوسرے کو نہ بتائیں۔ اگر آپ مناسب نہیں سمجھ رہی کہ ابھی وقت نہیں ہے شوہر کو یہ چھوٹی سی بات بتا دینے کا، کیونکہ بعض دفعہ چھوٹی سی بات ہوتی ہے جس کو اگنور کرنا اچھا ہوتا ہے، شوہر کو بتا دینے سے وہ بہت بڑی بات بن جاتی ہے اور بچے اس بات کو لے کے مزید باغی ہو جاتے ہیں۔ آپ نے حکمتاً اگر کوئی ایسی اپنی بچے کی بات، مثال کے طور پہ میں کہہ رہی ہوں، اگر آپ کا بچہ بڑا ہو رہا تھا، اس کا کوئی کریش وغیرہ کا کوئی سین آپ کو پتہ چل گیا اسکول میں، کسی کو پسند کرتا تھا یا کرتی تھی، اس طرح کی کوئی بات آپ کو پتہ چل گئی، یا اگر آپ کا بیٹا ہے کسی بھی طریقے سے سگریٹ پی رہا تھا، آپ نے نہیں بتایا اپنے ہسبینڈ کو، یا رات کو دیر سے آیا، آپ نے صبح اس کو انفارم نہیں کیا شوہر کو کہ دیکھیں یہ رات کو دیر سے آیا، اس طرح کی کئی زیادہ مثالیں ہیں ٹین ایجز کی، پرابلم بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ نے حکمتاً یہ بات ابھی فی الحال شوہر کو بتانا صحیح نہیں سمجھی اور نہیں بتائی تھی، لیکن کسی دوسرے بچے سے آپ نے ذکر کر دیا کہ تمہارا بھائی یا بہن کا ایسا ایسا چکر تھا اور میں نے اس کو پردہ رکھ دیا ہے ابھی، اب ہوگا کیا ہوتا یہ ہے کہ نیکسٹ ٹائم پہ اگر وہ دوسرا بچہ جس کو آپ نے اپنا پیٹ ہلکا کر لیا، دکھ ہلکا کر کے اس کو بتا دی یہ بات، وہ آپ کو موقع پر بلیک میل کر دے گا۔ بہتری یہ ہے کہ جب آپ اپنے کسی بھی بچے کی کوئی بھی شکایت اگر شوہر کو نہیں بتا رہی تو آپ کسی اور بچوں کو بتا کر اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار لیتی ہیں۔ شوہر کو بتانا تو شاید پھر بھی بہتر ہے آپ کا، لیکن پھر وہ شوہر بھی گھر میں ڈنڈورا نہ پیٹیں، کیونکہ پھر یہ بچے یا تو کسی ایک دوسرے کے نقش و قدم پہ چل پڑتے ہیں، یا والدین کی حکمتاً خاموشی کو، یا ان کی حکمتاً معاملہ فہمی کو، معاملے کو دبانے کی یا سلجھانے کی خاموشی کے ساتھ اس چیز کو بزدلی سمجھنے لگتے ہیں والدین کی۔ آپ تو حکمتاً خاموش ہو گئی، لیکن بچے کے دماغ میں فٹ ہو جاتا ہے کہ ٹھیک ہے، اچھا ہمارے بڑے بھائی کی یہ والی غلطی یا بہن کی اللہ نہ کرے یہ غلطی پکڑی گئی ہے۔ بہت سارے مسئلے آتے ہیں ٹین ایجرز کے اندر، آپ نے اگر بچوں کو موبائل الاؤ نہیں کیا ہوا، اگر آپ کا گھر بہت زیادہ سخت ہے، ایسا بھی ہوگا کہ آپ کو اپنے بچوں کے پاس کوئی خفیہ موبائل اس کے اسکول کے بیگ سے نکل آئے۔ جی ہاں، بالکل ایسی کیسز ہیں کہ کسی بچے نے خاموشی سے اپنے موبائل، اب ہوگا کیا، آپ کو تو یہ لگے گا اس کا کوئی چکر ہے اسی وجہ سے اس نے موبائل رکھا ہوا ہے، پاسبل بھی ہے، لیکن ہو سکتا ہے وہ صرف سوشل ہونے کے لیے اپنے دوسرے اسکول کے بچوں کے ساتھ اس نے یہ معاملات کی ہوں۔ آپ اپنی معاملے کو سمجھی نہیں ہے، آپ نے شوہر کو تو شاید اس لیے نہیں بتایا کہ وہ آپ ہی کو پکڑ لیں گے کہ تم بچے کی کیسی تربیت کر رہی ہو، لیکن آپ نے اس کے کسی بڑے بھائی کو یا چھوٹی بھائی کو یا بہن کو اس کے ساتھ آپ نے اپنا دکھ ہلکا کر لیا۔ اس سے ہوتا کیا ہے کہ بچہ ایک تو آپ سے اس چیز سے بھی چڑھنے لگتا ہے کہ ہماری امی پیٹ کی ہلکی ہیں، اگر ہم نے بھی کبھی ان کو کوئی ایسی بات بتائی تو یہ کسی اگلے بھائی کو بتا دیں گی، بہن کو بتا دیں گی، اور ساتھ میں ہی وہ یہ چیز سیو کر کے رکھ لیتا ہے کہ اگر کبھی وہ زندگی میں اس سے کہیں کہیں وہ ڈگمگا گئی یا ڈگمگا گیا تو وہ اس گوٹ کو اس وقت کھیلے گا۔ تو آپ کو بتانے کا، سمجھانے کا مقصد یہ ہے ماؤں کو کہ بلا وجہ میں کسی بھی ایک بچے کی کوئی بے وقوفی، کوئی کسی بھی طرح کی کوئی بھی ایسی بات کسی دوسرے بچے کو نہ بتائیں کہ وہ زندگی میں آپ کو بلیک میل کرے۔ اگر آپ نے کچھ پیسے بچا کے رکھے ہوئے ہیں، میں ساتھ میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ بسکٹ ہیں میری بسکٹ اور رائٹ بسکٹ، اس کو میں نے نکال لیا پیکٹ سے، اس کو میں ٹکڑے کر لوں گی، بہت زیادہ اس کو پیسنا نہیں ہے، ٹکڑے بہت زیادہ چھوٹے نہیں کرنے اس کو، اسی طرح اچھا یہ جو اب ٹھنڈا ہونے کے لیے میں نے چھوڑ دیا تھا، لیکن اس کو اتنا ٹھنڈا نہیں کرنا کہ مطلب یہ کہ بہت ٹھنڈا ہو جائے۔ ہوگا یہ کہ اگر یہ بیٹر آپ کا جو دودھ آپ نے دودھ کوکو پاؤڈر کارن فلور کا بنایا، اگر یہ بہت ٹھنڈا ہو جائے گا اور آپ ٹھنڈا بسکٹ کے اوپر ڈالیں گی تو اس سے یہ بسکٹ کڑک ہی رہیں گے۔ ہمیں یہ اتنا گرم چاہیے کہ جب ہم بسکٹ کے اوپر اس کو ڈالیں تو بسکٹ اس کو تھوڑا سا پی لیں۔ بہت گرم اگر آپ یہ بسکٹ پہ ڈالیں گے تو بسکٹ بالکل روئی بن جائیں گے اور بالکل بھی اچھے نہیں لگیں گے۔ تو یہ دودھ صرف اتنا گرم ہے کہ میں اگر انگلی اس میں ڈالوں تو جل رہا نہیں ہے، اور اس کے اندر ہی میں نے یہ کریم کو ملا دیا ہے۔ یہ کریم مطلب یہ اتنا گرم نہیں ہے کہ کریم پھٹ جائے گی، بہت گرم میں کریم پھٹ جائے گی۔ اب میں یہ بیٹر بسکٹ کے ٹکڑے کر کے اور پھر میں اس کے اوپر پھیلاؤں گی، اب آپ باقی آگے دیکھیں گا۔ اور میں آپ کو بات یہ کہہ رہی تھی کہ اگر شوہر سے بھی آپ نے کسی چیز کے بارے میں چھپا کے رکھا ہوا ہے نا، تو آپ جا کے اپنے بچوں کو اپنی فنکاری مت سنائیں جا کے کہ دیکھو میں نے تو تمہارے ابا سے چھپا کے رکھا ہوا ہے، یہ میں نے پیسے جمع کیے تھے اور یہ میں نے چھپا کے رکھے ہوئے ہیں، یا میں نے یہ چیز اپنی امی کو دے دی تھی یا بھیا کو دے دی تھی، یا اس طرح کی کوئی بھی انکم آپ کی جو سیونگ ہے یا آپ کی کوئی رازداری جو آپ اپنے شوہر کو نہیں بتا رہی، خدا را اپنے بچوں کو بھی نہ بتائیں۔ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی نہیں ماریں، اپنی مامتا سے اتنے مضبوط بنیں، آپ کمزور نہیں ہوں کہ ہر چیز آپ اپنے بچوں کو بتا رہی ہیں۔ دیکھیں جتنا آپ اپنے آپ کو اس طرح سے
اچھا کر کے رکھیں گی کہ بچے آپ کو یہ بھی نہ سمجھے کہ امی کی نیت صحیح نہیں ہے، امی تو بہت ہوشیار مکاری کر رہی ہیں، حالانکہ پیسے سیونگ کرنا یا کچھ باتیں آپ کی بچا کے رکھنا اپنے شوہر کی نالج سے، وہ آپ کی اپنی سیلف رسپیکٹ ہے، کیونکہ آپ کی اپنی ذات کی بھی اہمیت ہے۔ شوہر اس بات کے چوکیدار نہیں ہے کہ ان کو آپ ہر چیز بتائیں، سیونگ کریے نا، آپ نے کوئی چوری سٹا تو نہیں کھیلا جو آپ کو آپ نے چھپا کے رکھا ہوا ہے اور شوہر کو پتہ نہ چلے، وہ آپ کی سیونگ ہے جو آپ کی عزت ہے، آپ کسی ایسے وقت میں استعمال کریں گی جبکہ آپ کو اس کی ضرورت ہو، شوہر کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، تو بچوں سے بھی وہ پیسے بچا کے رکھنے اور نہ ہی ان کو انفارم کریں کہ آپ کے پاس وہ پیسے رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ بچے پھر بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بہت سی ایسی چیزیں آپ نہیں دلانا چاہتی ہیں بچوں کو، آپ کو نہیں پتا باہر جا کے کہیں یہ گیم زوم میں نہ بیٹھ جائے، اس کو پیسے چاہیے، کیوں امی پیسے دیں، آپ نے کہا کہ نہیں ہے میرے پاس، وہ کہے گا رکھے تو ہیں آپ کے پاس، دے دے ذرا، اب آپ یہ سوچیں گی کہ اگر میں نے اس کو نہیں دیے تو یہ تو ابا کو بتا دے گا، اسی لیے بچے بلیک میل کرتے ہیں۔ جب بچے بڑے ہونا شروع ہو جائیں آپ کے، اپنے آپ کو محتاط کیجئے، آپ کی کمزوری نہیں بننا چاہیے، مطلب ہاتھ پیر کٹوا کے نہ بیٹھ جائیں، پیسے اپنی حفاظت کے لیے، اپنے بڑھاپے کے لیے، کیونکہ خالی ہاتھ عورت کی تو دیکھیں کوئی عزت نہیں ہوتی ہے، ٹھڈوں میں رکھی جاتی ہے، میکے میں بھی اور سسرال میں بھی۔ اور جب اولاد کو بھی پتہ چلتا ہے نا کہ امی ہماری کنگلی ہیں، تو وہ ماں کو کوئی رسپیکٹ نہیں کرتے۔ ہاں ٹھیک ہے، ان کو اگر یہ پتہ ہے کہ امی کے پاس پیسے ہیں، کتنے ہیں، ان کو پوری انفارمیشن نہیں دیجیے۔ اور دوسرا میں یہ اس دودھ کے بیٹر کے بارے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس میں کارن فلور ڈال کے اس کو اتنا گاڑھا نہیں کرنا کہ بالکل یہ نا گاڑھا سا ہو جائے، چمچ پہ چپکنے لگے۔ آپ نے اس کی دیکھ لی ہے کہ میں نے کس طریقے سے اس کی، نہ یہ بہت گاڑھا ہے اور نہ ہی پتلا ہے، پتلا ہوگا تو یہ بسکٹ کے آس پاس میں سے پانی کی طرح نکلتا رہے گا، اور اگر گاڑھا ہوگا تو یہ بالکل اکیلے ہی چپک جائے گا اپنے ساتھ ہی، بسکٹ کے ساتھ نہیں چپکے گا۔ تو یہ میں نے بیس میں بٹھایا ہے، دیکھیں سوری، بیس کے اندر پہلے میں نے لگایا بیٹر، تاکہ نیچے سے بسکٹ نہ وہ نہ رہیں بالکل ڈرائی سے، خشک سے، کیونکہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پہلے اگر بیس لگا دیا جائے، بالکل صرف بسکٹ رکھ کے اوپر ڈالا جائے تو نیچے سے وہ سوکھے سوکھے رہتے ہیں۔ میں نے پہلے نیچے سے بیس لگائی ہے، اس کے بعد میں نے سارے بسکٹ ڈال دیے، اب میں اس کے اوپر سے آرام آرام سے یہ ڈالتی رہوں گی، ہر سائڈ میں اس کے اس طریقے سے کور کر دوں گی۔ اور میں اب آپ کو دوسری ایک بات بتاتی ہوں کہ جو والدہ بلا وجہ میں اپنے آپ کی قدر ختم کرواتی ہیں، اپنا روب ختم کرواتی ہیں، اپنی عزت ختم کرواتی ہیں، اس کا سب سے بڑا ریزن یہ ہوتا ہے کہ شوہر کے غصے سے نا بچوں کو ڈراتی رہتی ہیں بلا وجہ میں۔ بعض دفعہ بلا وجہ میں بھی ہوتا ہے، اور بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بچوں کے اوپر نا شوہر کا دبدبہ نا بنائے رکھنا چاہیے۔ جی ہاں، یہ بہت ہی فرسودہ سی ایک باتیں ہیں جو شروع سے چلی آ رہی ہیں کہ باپ کو نا ولن بنا کے ہی رکھنا ہے بچوں کے آگے۔ ہوتا کیا ہے، بعض دفعہ تو والد ولن واقعی میں ہوتے ہیں اور بعض دفعہ نہیں ہوتے ہیں۔ تو والدہ کیا کرتی ہیں کہ اگر بچے کی کوئی حرکت ان کو پتہ ہے کہ والد کا مزاج ایسا نہیں ہے کہ میں ان کو بتاؤں گی، وہ کیا کہتی ہیں کہ تمہارے بابا نے یہ کہا ہے، حالانکہ کہا ہوتا ہے بابا نے، بابا صاحب پیچھے رہتے ہیں اور والدہ کو کہہ دیتے ہیں ان کو بول دو ان لوگ کا رات کو جاگنا نا مجھے اچھا نہیں لگتا، فوراً سو جائیں، یہ اپنے موبائل بند کریں، گیم بند کریں اور سو جائیں۔ اب امی ان کو پیغام پہنچا دیتی ہیں کہ تمہارے بابا کہہ رہے تھے کہ آپ یہ سب چیزیں بند کر کے سو جائیں۔ اور اکثریت میں آپ کو بتا رہی ہوں، آپ بھی کمنٹ کر کے مجھے بتائیں گا کہ اگر بابا اس وقت گھر پہ ہوں، مثال کے طور پہ انہوں نے کہا کہ 9 بجے آپ نیٹ بند کر دیں اور بچے مجھے سب سوتے ہوئے نظر آئیں، ماں تو کھپ رہی ہے، رل رہی ہے، اس نے شدید قسم کا ٹکر لے لی بچوں کے ساتھ، لائٹیں بند، ڈیوائس نکالے، پلگ نکالے، گھر میں دھواں دھار بحث چل رہی کہ پاپا آنے والے ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ 9 بجے مجھے ڈیوائس بند کرنی ہی کرنی ہے، تو میں اب اس کو بند کر رہی ہوں۔ اور کیا ہوتا ہے، بابا آئے، وہ آرام سے چل ہیں، وہ اپنا نیوز لگا کے بیٹھ گئے، چلو کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، 5 منٹ اور کر لو، چلو 10 بجے تک کرنے دو، کوئی بات نہیں۔ کیا ہوتا ہے، سویٹ پپا بن جاتے ہیں اور عورتیں ولن بن جاتی ہیں۔ ایسے چاپلوسی کرنے سے زیادہ بہتر ہے کہ جب وہ پالیٹکس کھیل رہے ہیں تو تھوڑی سی پالیٹکس آپ بھی سیکھ لیں۔ آپ بولیں پاپا صاحب سے، جن کو بچوں کی جن بھی باتوں سے تکلیف ہے، کہ وہ آپ بچوں سے ڈائریکٹ بات کر لیں۔ اس چیز کو میں نے بھی اپنی زندگی میں اپلائی کیا ہے اور سیکھا ہے۔ یقین کریں کہ میں بھی یہی کرتی تھی کہ بچے غصہ مطلب نہ کریں اور اچھے بچے رہیں، شوہر کا بی پی ہائی نہ ہو، بچوں کے ساتھ بلا وجہ میں ان کے اوپر حاوی ہونا، اپنی مرضی کروانا۔ لیکن پھر میں نے بعد میں دیکھا کہ والد صاحب تو چل ہوتے ہیں، وہ تو بہت پیار کرتے ہیں بچوں سے، تو میں شاید کوئی ایکسٹریم پہ جا رہی ہوں۔ پھر میں اب یہ کرتی ہوں کہ جس کو جو تکلیف ہے وہ بچوں سے ڈائریکٹ بات کر لے۔ میں بچوں کو کہہ دیتی ہوں کہ پاپا آپ کو بلا رہے ہیں، یا پاپا سے کہہ دیتی ہوں بچوں کے کہ میں اس کو بلا دیتی ہوں، آپ اس کو خود سمجھا دیں، میری بات کا اثر نہیں ہوگا۔ تو میں نے یہ سب کچھ سیکھا اور کیا، میں یہ چیز اپنے ایکسپیرینس سے بتا رہی ہوں کہ والد بہت سویٹ پپا بنے رہتے ہیں۔ اچھا، میں نے کریم نا تھوڑی سی بیٹ کرنے کے بعد فریزر میں رکھ دی تھی، کیونکہ گرمی ہے نا تو یہ اچھے سے بیٹ نہیں ہوگی، آپ کو بیچ میں 2-3 دفعہ اس کو تھوڑی تھوڑی بیٹ کر کے
फ्रिज में रखनी पड़ेगी। और क्रीम बीट करने की ज़रूरत नहीं है, ये तो मैंने शायद बच्चे को मेरे असल में पसंद है इस तरह की, तो उसकी मोहब्बत में, बस ममता है ना, उसकी मोहब्बत में आके गर्मी में खड़े होके ये वाला पंगा ले लिया मैंने। लेकिन आप इसको डायरेक्ट भी ऊपर बेस पे डाल सकते हैं, मैंने तो इसके फूल बनाने थे। अच्छा, इसको बस बीट करने का फ़ायदा ये होता है, बड़ी फॉर्मी सी हो जाती है ये। और अगर आप इसको ऐसे ही लगा दें तो वो भी सेम यही जायका रहेगा, कुछ नहीं बदलेगा। फिर मैंने ये पाइपिंग बैग है, अब मैंने कहा जब मैंने इतना काम कर ही लिया तो मैं फूल भी बना के डाल दूँ, ताकि बच्चा छोटा है वो घर पे आएगा तो खुश हो जाएगा। अभी स्कूल गया हुआ था वो, उसके एब्सेंट में उसको खुश करने के लिए मैं ये सब चीज़ें बना रही थी, क्योंकि खुश देखिए, जब बच्चे खुश होके वालिदा की बातों को भी माने तो खुद ही दिल चाहता है माँ का कि मैं अपने बच्चे के लिए बढ़-बढ़ के आगे से काम करूँ, क्योंकि आगे से वो थैंक्स बोल दें। और इन सब के पीछे आप यकीन करें, अगर आप बच्चों के पीछे लगी रहेंगी ना किसी भी चीज़ के लिए, एक चीज़ को लेके, उठो नमाज़ पढ़ो, उठो नमाज़ पढ़ो, क्यों नहीं पढ़ते, 1-2 दफ़ा बोलें, उसके बाद उसके पास हट जाएँ। वो उसके दिमाग में क्लिक होता रहेगा। मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से ये बात बता रही हूँ, उसके दिमाग में हथौड़े की तरह वो लगता रहेगा, हाँ अम्मी एक दफ़ा मुझे बोल के गई हैं नमाज़ पढ़ लो। देर से पढ़ लेगा, ठीक है, थोड़ा-सा मकरू टाइम स्टार्ट हो जाएगा, बच्चे जब छोटे हैं तो थोड़ा-सा मार्जिन दीजिए। वो थोड़ा-सा ढीठ बने बैठा रहेगा कि नहीं, मैं अभी अम्मी के रोब में नहीं जाने वाला कि मैं फ़ौरन खड़ा हो जाऊँ। वो मकरू टाइम में पढ़ लेगा, लेकिन उसको आहिस्ता-आहिस्ता आदत बन जाएगी। बाज़ चीज़ों को हिकमतन थोड़ा-सा बच्चों को डिले कर देने दीजिए, अगर आप चाहते हैं कि बच्चे दीन के भी करीब रहें और आपके भी करीब रहें। पाइपिंग बैग को फिर मैंने इस तरह गिलास में लगा लिया, ये तरीका रहता है, इसी तरीके से आपने देखा होगा कि जो सिखाते हैं, ये भी मैंने सीखा था तरीका। और ये सामान वगैरह तो ख़ैर मेरे पास सभी रखा हुआ होता है, क्योंकि मैंने बेकिंग बहुत करी है, बहुत ज़्यादा। लेकिन अब दिल नहीं चाहता बेकिंग करने का, अब मैं कहती हूँ बाहर से मिल जाते हैं केक, इतनी मेहनत करो, 2 घंटे, ढाई घंटे लग जाते हैं एक केक को बना के, तो अब मैं बाहर से रेडीमेड ही मँगवा लेती हूँ। लेकिन ये मीठा इतना अच्छा बनता है और इतना मुनासिब पैसों में और इतना क्लास का बनता है, आप एक दफ़ा बना के देखिएगा, आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएँगे कि बहुत क्लास का ये मीठा बना। मैंने बेक हाउस की व्हिपी व्हिप क्रीम ली थी, बहुत मज़ेदार है। एक ही दफ़ा मँगवा के आप फ्रीज़र कर लें, लेकिन अगर आपके पास नहीं है, तो आप मिल्क पैक की कोई भी डेयरी प्रोडक्ट की क्रीम हो, आप वहाँ से खरीद लें, वो भी आप यूज़ कर सकती हैं। बस वो बहुत फीकी होती है। आप फीका भी लगा सकते हैं, चीनी भी ऐड कर सकते हैं। ये मीठी है, इसलिए मैंने इसके अंदर मीठा भी बहुत कम रखा है। और सबसे ज़रूरी बात जो मैं चाहूँगी कि आप अपने पल्लू से बाँध लें कि अपने बच्चों की बिला वजह में चौकीदारी और जासूसियाँ ना करें। ये नहीं कि आपको आपके हस्बैंड ने छोड़ा हुआ है कि ज़रा इस पे नज़र रखना, या आपकी अपनी ही कोई छठी हिस्स कह रही है कि मुझे कुछ दाल में खराबी लग रही है। होता ये है कि हमारे आस-पास अगर कुछ ऐसे लोग हों ना जो अपने बच्चों की कोई खुफिया ऐसी बातें, दिल दुखाने वाली, उनकी कोई ऐसे बच्चों के राज़, जवान होते बच्चों के राज़ आपको बताएँ, तो माएँ नफ़सियाती हो जाती हैं। अव्वल तो ऐसे लोगों से बहुत दूर रहें, और अगर वो ऐसी कोई बात भी बता रही हैं तो उनको बोलें कि भई इस उम्र में होता है, आप अच्छे से डील करें, इसका ढंढोरा बाहर ना पीटें। आप भी बिला वजह में अपने बच्चों की चौकीदारी ना करें। अगर लड़की खामोश बेटी बैठी हुई है, क्यों बैठी हुई है? कोई मसला तो नहीं है, सैड नज़र आ रही है तो जासूसी करना कि ज़रा मैं छापे तो मारूँ। उसका बैग चेक हो रहा है, उसकी किसी भी तरीके से कोई मसरूफियात, उसकी सहेलियों से उसका इंटरव्यू लिया जा रहा है कि क्या बात है, इसके साथ कोई मसला तो नहीं है, स्कूल में कैसी रहती है, यूनिवर्सिटी में कैसी रहती है, कॉलेज में ऐसी तो नहीं रहती, या आप अपनी बेटी की जासूसियाँ कर रहे हैं। अगर कोई बच्ची छत पे चली गई तो छत पे छापा मारा जा रहा है आपका कि मैं ज़रा देखूँ तो सही, मोबाइल चेक हो रहे हैं। या बिला वजह में अगर कोई बाथरूम में टाइम लगा रहा है तो उसकी जासूसियाँ आपने कर दी। हर चीज़ को हिकमतन इंतज़ार करें, आप बच्चे से बात कर लें, इससे अच्छा कि आप जासूसियाँ करें। देखिए बच्चे को सब पता चल रहा होता है, कितने सारे बच्चियाँ या बच्चे ऐसे हैं, ख़ास तौर में मैं लड़कियों के लिए कहूँगी कि उसको वालिदा नफ़सियाती बना देती हैं, दुश्मन बन जाती हैं। बेटे का तो पता नहीं चलता, वो बाहर होते हैं, घर से बाहर चले जाते हैं, जब तक घर पे हैं आपने देख लिया। लेकिन बेटियों को तो ऐसा रखा जाता है कि जैसे ये कोई ज़र ख़रीद ग़ुलाम है। उनके सोने पे, जागने में, खाने पे, पीने पे, छत पे क्यों गई, किस सहेली के साथ बात हो रही है, सहेली कमरे में आ गई तो वहाँ बैठ गई जाके, या बेटा दरवाज़ा बंद नहीं करो, नहीं पर्दा नहीं डालो। ठीक है, अच्छा है, लेकिन इस तरीके से मत करें कि अगला चिढ़ में आके, बगावत में आके एक तो आपसे भी दूर भागे, और दूसरा आजकल के बच्चे तो कहते हैं ठीक है कर ले जासूसियाँ आप जितनी, हमने तो जो करना है वो करना है। मैं आपको एक बात लिख के दे देती हूँ, आपकी सोचें, आपकी होशियारियाँ जहाँ पे आज खत्म होती हैं ना, इस दौर के, इस ज़माने की बच्चों की होशियारियाँ, चालाकियाँ वहाँ से स्टार्ट होती हैं। आपको इतना कुछ भी इस्तेमाल करना नहीं आता जितने आजकल के बच्चे ट्रेन हैं, तो मैं ये बता दूँ कि आपकी सिर्फ़ मोहब्बत और शफ़क़त उनको आपके दामन में, आगोश में हिफ़ाज़त से रखेगी। अगर आपने उनके साथ होशियारियाँ
دکھانا شروع کر دی نا، جو آپ کو تو ہوشیاری لگ رہی ہوگی لیکن بچے کو صاف سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے یہ ہماری امی کن چکروں میں لگی ہوئی ہیں، کن کی بیٹھک میں بیٹھ کے امی نفسیاتی ہو چکی ہیں۔ ان کو محبت سے ان سے پوچھ لیجئے اگر آپ کو کچھ ایسا مسئلہ ہے، خاص طور پہ تو آپ کو اپنی پیرنٹنگ کے اوپر اتنا اعتماد ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے بچوں کی بہت اچھی پیرنٹنگ کی ہے۔ باہر کا ماحول بھی اس صورت میں افیکٹ کرے گا جب آپ کے بچے آپ سے دھتکارے جا رہے ہوں، آپ نے پابندیاں لگا کے رکھی ہوئی ہوں، آپ نے جاسوسیاں لگا کے رکھی ہوئی ہوں گی، تو بچے باہر کی گندی چیزوں میں بہت انوالو ہوں گے کہ بس ان سے اچھے تو باہر والے ہیں۔ جب آپ اپنے بچے کی خود تعریف کریں گے، آپ اپنے بچے کے بارے میں خود اچھی ان کو وہ چیزیں دیں گے جو باہر والے دے رہے ہیں، ان کی ہر چیز پر ان کی تعریف کریں، ان کے رزلٹ پر، ان کی اگر وہ ڈرائنگ بناتا ہے تو اس کی تعریف کریں، بچے باہر جائیں گے بھی تو واپس پلٹ کر آپ کے پاس ہی آئیں گے۔ یہ تھا میرا آج کی بہت قیمتی ولاگ، اور میٹھا بھی بن کے تیار ہو گیا ہے، اور آپ کو کیسے لگا آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب اور میرے ویڈیو کو لائک ضرور کرتے جائیں، اور ویڈیو ضرور کسی ایسے پیرنٹس کو شیئر کر دیجئے جو اپنی زندگی میں اپنے بچوں کی زندگی میں ایک ٹاکسس پیرنٹس کی حیثیت رکھتا ہے، یا وہ مائیں جن کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم کیوں رسوا ہو رہی ہیں، کیوں ہمارے بچے ہماری مرنے کی دعائیں کر رہے ہیں۔ خدا را ایسے والدین کو ضرور کریں کیونکہ غلطی ان کی طرف سے ہی ہے۔ اور آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتاتے جائیں کہ آج کا آپ کو میرا ٹاپک کیسا لگا اور میرا میٹھا کیسا لگا۔ جزاک اللہ۔